भाईजान आज आपकी दानिश का इम्तिहान मकसूद है मुझे। हमेशा पास हुआ बल्कि फर्स्ट डिवीजन आई है, हुक्म करे। 100 रुपया नकद इनाम मिलेगा अगर तुम इस सवाल का जवाब दे दो कि कुर्रा अर्जी पे इंसान का इंसान से बड़ा दुश्मन कौन है। लो, यानी कि ऐसा मस्कीन सवाल किया है कि जो बंदा था जवाब दे। बताओ। इंसान का इंसान से बड़ा दुश्मन इंसान है। नहीं, कुर्रा अर्जी पे इंसान का इंसान से बड़ा दुश्मन मच्छर है। यानी हर साल दुनिया में इंसान के हाथों इंसान का कत्ल कम होता है, मुआशी नुकसान कम होता है, हर तरह से इंसान इंसान का कम नुकसान करता है, मच्छर ज्यादा करता है। जी मच्छरों का मौसम है तो मैंने कहा मच्छर मच्छर चारों तरफ हो रही है। तो अच्छा जी, ये मच्छर का शनाख्ती कार्ड बनता है या विदाउट शनाख्ती कार्ड ये नुकसान पहुंचा है? जो कान में आके करता है ना, वो असल में अपना शनाख्ती कार्ड नंबर बता रहा होता है। मैं मजाक नहीं कर रहा, अगर इतने ये खतरनाक है तो इनके रजिस्ट्रेशन शुरू कर पता है इंसान के हाथों इंसान जो मारे जाते हैं हर साल, दहशतगर्दी, कत्ल और जो भी जंगों में उनकी औसत बनती है तकरीबन 4,70,000, जबकि मच्छर के हाथों जो इंसान मरता है उनकी तादाद सालाना बनती है 7,50,000। यानी 7.5 लाख लोग हर साल मच्छर के हाथों मौत के मुंह में चले जाते हैं। ये इतना बड़ा दुश्मन है इंसान का। जी वो किस तरह? मुख्तलिफ का पिस्तौल होता है जी मच्छर। मलेरिया सबसे बड़ा और मुख्तलिफ बीमारियां जो मच्छर जो है, जिसके जरासीम जो है मच्छर के जरिए एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते हैं और उस मच्छर के काटने से वो बीमारी फैलती है। इतना बड़ा दुश्मन है और बिल्कुल बाज़ जगह तो लगता है कि इंसानियत इस छोटे से जानवर के सामने बिल्कुल हैंड्स अप है, बिल्कुल बेबस है मच्छर के हाथों। वही जी साला एक मच्छर इंसान 11 अरब डॉलर इंसान मच्छर से बचने के लिए खर्च करता है। 11 अरब डॉलर, ये जो मॉस्किटो रिपेलेंट है, ऑयल वगैरह, 11 अरब डॉलर खर्च करता है। इसके बावजूद जी 32 रुपये की जलेबी ला गई शोफे और 12 अरब डॉलर लग रहे हैं। गोगे बेचारे यार ये क्या बकरा खर्चा है यार। गोगे बेचारे के लिए 32 रुपए कोई इतने माने नहीं रखते। गोगे के लिए ये है कि खाने वाली जलेबी जो है जलानी पड़ रही है। पता नहीं किस तरह कंट्रोल करता है अपने आप। 2-3 अरे किया चूस के देख लो, शीरा नहीं है, एक खुश्क तो नमकीन है। ऐसी जगह लड़ता मच्छर हाथ नहीं पहुंचता गोगे। यार मैं तुम्हें यह बताने लगा था कि 11 अरब डॉलर खर्च करने के बावजूद ये एक मच्छर जो है ये इंसान को सालाना 100 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान पहुंचाता है। इंसान इस मच्छर के सामने किस कदर बेबस है। मैंने एक चंद दिन पहले मिसाल पढ़ी है कि 1881 में गालिबन ये पैसिफिक ओशन से कैरेबियन सी तक, रादर कैरेबियन सी से पैसिफिक ओशन तक एक अमेरिका नहर खोदना चाहता था जिसका नाम पनामा कैनाल था। पनामा वो वाला नहीं, मियां साहब वाला, ये अमेरिका वाला पनामा कैनाल थी। ये खोदना चाहता था क्योंकि उसको ट्रेड रूट बहुत शॉर्ट हो जाना था। तो उसके लिए अमेरिका बहादुर ने फ्रांसीसी कंपनी को ठेका दिया था और वो फ्रांसीसी कंपनी जिसने नहर स्वेज खोदी थी उसका एक्सपीरियंस था। तो उन्होंने जब उस कंपनी ने वहां पे काम शुरू किया तो चंद ही महीनों में उस कंपनी को अपना बोरिया बिस्तर समेट कर भागना पड़ा था। ओए होए एलडी वाले आ गए। वजह थी मच्छर। चंद महीनों के अंदर 22,000 फ्रांसीसी कारकुन जो थे वो मलेरिया और मुख्तलिफ बीमारियों का, मच्छर से फैलने वाली मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होकर मौत के मुंह में चले गए थे। और कंपनी को आज की मतलब हिसाब के मुताबिक $7 बिलियन का नुकसान हुआ था और कंपनी दिवालिया हो गई थी। अच्छा, उसके बाद अमेरिका ने कहा कि जी फ्रांसीसी कंपनी तो भाग गई है। तो 1904 में जाके दोबारा अमेरिका को जोश चढ़ा कि हम खुद ये नहर बनाते हैं। तो अमेरिका ने अपनी फौज के जिम्मे ये काम लगाया कि जी आप ये नहर बनाएं। फौज ने कहा जी सबसे पहले तो मच्छर मारे जाएं। तो पूरे इलाके में तकरीबन 9 लाख टन ऑयल जो है, जो ये मच्छर मार ऑयल जो है, तेल है, ये छिड़का गया था झीलों पे, खड़े पानियों पे, हर जगह जहां पर वो छिड़का जा सकता था उन्होंने छिड़का। इसके बावजूद 5,000 मजदूर जो थे
وہ موت کے منہ میں چلے گئے تھے اور اتنا پیسہ امریکہ کو خرچ کرنا پڑا تھا کہ کہا یہ جاتا ہے کہ ایک مچھر مارنے کے لیے امریکہ کو $240 خرچ کرنے پڑے تھے ایک مچھر مارنے کے لیے۔ اچھا میں یہ سوچ رہا ہوں جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ یہ جو شہد کی مکھی ہوتی ہے وہ ہے پاویں خطرناک، ہمارے لیے کتنی بڑی نعمت ہے یہ، اسی طرح میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر مچھروں کے حوالے سے کہتے ہوں گے ہے پاویں خطرناک مگر ساڈے نہیں تو بڑی نعمت۔ اچھا پہلے نمبر پہ مچھر جس کی وجہ سے تقریباً 7.5 لاکھ لوگ جو ہے وہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر انسان، جانوروں میں ہی آتا ہے نا انسان بھی، جیسے مطلب 4,70,80 ہزار لوگ جو ہے مارے جاتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ سانپ آتا ہے، 80,000 لوگ سانپ کے کاٹنے سے مرتے ہیں ہر سال دنیا میں، 80,000۔ حالانکہ سنا ہے کہ کوئی 70% سپ جو ہوتے ہیں نا وہ زہریلے نہیں ہوتے۔ ہاں 80,000 یعنی لوگ مرتے ہیں، لیکن سانپ کے کاٹے کے واقعات جو ہیں دنیا بھر میں وہ 54 لاکھ سے زیادہ ہے، اور سب سے زیادہ جن علاقوں میں سانپ جو ہے وہ بندے مارتا ہے وہ یہی ہمارا جنوبی ایشیا کا علاقہ ہے۔ ادھر بڑا خطرناک سپ ہے، ہاں جی ادھر تو یہ سنگ چور اور یہ پہاڑ کے اوپر یہ پتھریلے سپ فلانے ٹمکانے یہ سارے اسی علاقے میں ہیں۔ اچھا سانپوں سے بچنے کے لیے بھی انسان ہر سال $38 ارب خرچ کرتا ہے، $38 ارب ویکسین اور سانپ سے کاٹنے کا جو علاج ہے $38 ارب۔ یہ $38 ارب یہ مداریوں کو دیتے ہیں یہ سپیرے جو واجب جا رہے ہیں ویکسین جو ہے۔ اچھا ویکسین، میں نے کہا شاید سپیروں کو دیتے ہوں گے بھائی جی رکھو پیسے کہ سپ نو ڈانس دے دھیان نہیں لائی رکھ جدو ڈانس ختم ہوتا کسی نے ڈنگ مار لے۔ اچھا جی مچھر، انسان، سانپ اور چوتھے نمبر پہ کتے۔ 25,000 سے زیادہ لوگ کتوں کے کاٹنے سے ہلاک ہو جاتے ہیں، اور ان میں زیادہ تر آوارہ کتوں کے کاٹنے سے ہلاک ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے ہر ایک کو پتا ہے کہ ریبیز ہے اس سے مارے جاتے ہیں، اور کتے کے کاٹنے سے جو ہلاکتیں ہوتی ہیں ان میں ہندوستان سر فہرست ہے۔ ادھر بہت زیادہ آوارہ کتے ہیں، حد مکی پئی ہے۔ اور آپ کو ایک اور یہاں پہ انفارمیشن دیتا چلو کہ ایک دفعہ گوگا جو ہے نا یہ اپنے گھر کو میرا خیال ہے کوئی 1.5 مہینہ نہیں تھا گیا، کیونکہ انہوں دی گلی دی نکر تے کوئی کتا بیٹھا ہی تو اٹھنے نہیں دے۔ 1.5 مہینے بعد کسی نے دسیا بھائی جی یہ سچی مچی دا کتا نہیں، یہ نویں آئے نے گھر والے انہوں نے سیمنٹ دا بنا کے باہر ڈیکوریشن رکھا۔ سر اگلا خطرناک جانور کون سا ہے؟ اگلی پھر ایک مکھی ہے، اس کو کہتے ہیں سیٹسی فلائی، ٹی سے سٹارٹ ہوتا ہے یہ لفظ۔ سیٹسی فلائی جو ہے اس سے 10,000 سے زیادہ لوگ مارے جاتے ہیں۔ وہ مکھی کاٹتی ہے اور اس سے سلیپنگ سکنس پیدا ہو جاتی ہے، یعنی غنودگی کے عالم میں انسان اللہ میاں کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ 10,000 سے زیادہ لوگ۔ جن چیزوں کو وہ کس علاقے میں زیادہ وہ ہے؟ افریقہ میں زیادہ ہوتی ہے۔ ہاں میرے خالو رہتے ہیں افریقہ میں منگاتا ہوں تھوڑی سی مکھیاں تو۔ اچھا جی اس کے بعد نمبر آتا ہے شیر کا۔ اچھا شیر سب سے زیادہ خوف کی علامت سمجھا جاتا ہے، لیکن شیر کے ہاتھوں جو اموات ہوتی ہیں ان کی تعداد اوسطاً جو دنیا بھر میں ہے وہ 100 کے لگ بھگ ہے، کم ہے۔ اور ہاں کم ہے۔ ہاں تھیلے جیسے کو تو کھاتا بھی نہیں۔ نہیں وہ دیکھ لیتا ہے شیر، پہلے پوچھ لیتا ہے بلکہ بھائی جی تسی نہاتے کدوں دے ہوئے ہو؟ اچھا چلو ٹھیک ہے آج جی نہاتے ہوئے بھی ٹھیک ہے، ہوں دسو کہ تسی کھادا کی سی سویرے؟ کوڑی شاید نہیں سی کھادی کدھر میں تمہیں کھاواں تو میرا بھی منہ کوڑا ہو جائے۔ یہ سارا انٹرویو لے کے تو پھر شیر جمپ کرتا ہے۔ اچھا جی شیر کے بعد نمبر آتا ہے گوگا جی ہاتھی کا۔ ہاتھی بھی کم و بیش 100 لوگوں کی جان لے لیتا ہے، اور یہ واقعات زیادہ تر تھائی لینڈ، سری لنکا اور ہندوستان میں پیش آتے ہیں۔ اچھا کچھ سٹیٹسٹکس یہ کہتے ہیں کہ ایک اور جانور جس کو دریائی گھوڑا کہتے ہیں یہ 500 لوگوں کی موت کا باعث بنتا ہے، جبکہ کچھ اور سٹیٹسٹکس یہ کہتے ہیں کہ دریائی گھوڑے کے ہاتھوں مرنے والے لوگوں کی تعداد 100 سے کم ہے۔ پھر ایک اور جانور جو ہے وہ اس کی بھی مطلب آپ نے کہانیاں بہت سنی ہیں، ڈاکومنٹریز بہت دیکھی ہیں، آپ انٹرنیٹ کھول کے دیکھیں، وہ ہے شارک۔ لیکن اس کے بارے میں بھی متضاد اطلاعات ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شارک کے ہاتھوں مرنے والوں کی تعداد 5,000 سے زیادہ ہے، کچھ کہتے ہیں جی 100 سے بھی کم ہے۔ 5,000 تے ہمیں فیول گل ہی ہوئے گی، شارک سمندر میں ہوتی ہے جی، کیڑا سمندر چ ننگی سڑک لنگ دی ہے۔ اچھا جی کچھ زندگی دینے والا بھی جانور ہے جی؟ بہت اچھے گوگا جی، یہ جتنے حلال جانور ہیں جو کھاتے ہیں آپ یہ زندگی دے رہے ہیں آپ کو، اور تو کی خیال ہے نال کچھ نقد بھی دے جانا۔ اور جو حرام جانور ہے وہ بھی ایکو سسٹم کا حصہ ہے، وہ بھی ایک طرح سے زندگی دے بھی رہے ہیں آپ کو، ذہن میں رکھیں۔ ویسے بھی گوگا جی سردیاں آ گئی ہیں تو زندگی میں چھڈو کمبل منگو۔
नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। घर जाके क्या करें, घर तो घुसे तो साथ ही काम कहना शुरू कर देते। आप यकीन करें कि मिस्त्री काम कर रहे थे घर में, तो मुझे कहते हैं कि तुम इधर उधर नहीं जाओगे, इनके सर पे खड़े होके इनको देखो। मिस्त्रियों को क्या देखना, उन पे मक्खियां बैठती हैं। जब मिस्त्री उबल जाती हैं अगर देखे ना तो। ओए बाजू होती है औलाद माँ बाप की। बाप इतना सा बाजू इतने बड़े